أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله عز وجل: واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا. معزز ناظرین، ابھی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے وہ سورۃ النحل کی ہے، جس میں اللہ رب العزت نے یہ بات بتائی کہ ہم نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے سکونت کی جگہ، اطمینان و سکون کی جگہ بنائی. اس سکون و اطمینان کو برقرار رکھنے کے لیے، اسی کو جاری رکھنے کے لیے شریعت نے کچھ آداب مشروع کیے کہ ایک مسلمان اپنے گھر کی سکون، خیر و برکت کو باقی رکھنے کے لیے ان آداب کا لحاظ اگر کر لے تو انشاءاللہ پوری زندگی اس کے گھر میں اطمینان و سکون اور برکتیں اللہ کی نازل ہوں گی. لہذا گھروں سے متعلق کچھ ضروری آداب جو ہماری شریعت میں وارد ہیں، قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے. ان تمام آداب کو تین حصوں میں ایسے تقسیم کر سکتے ہیں کہ گھر میں داخل ہوتے وقت کے کچھ آداب ہیں، گھر میں داخل ہونے کے بعد اس میں رہتے ہوئے کچھ آداب کا پاس و لحاظ کرنا ہے، اور پھر جب گھر سے نکل رہے ہوں اس وقت بھی شریعت نے کچھ آداب ایک مسلمان کو سکھائے. تو لہٰذا ایک کے بعد ایک بالترتیب یہ آداب آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے. سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ جب گھر میں انسان داخل ہو رہا ہو اللہ کا ذکر کرے اور بسم اللہ کہہ کے اپنے دائیں پیر کو گھر میں داخل کرے. جیسا کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتے ہوئے فرماتے ہوئے سنا: اذا دخل الرجل بيته فذكر الله عز وجل عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء. کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص گھر میں داخل ہوتے ہوئے اللہ کا ذکر کر لے اس وقت شیطان یہ کہتا ہے اپنے تمام چیلوں سے اور اپنے تمام ساتھیوں سے کہ یہاں اب نہ تمہارے لیے رات گزارنے کی جگہ ہے اور نہ ہی کھانے کا کوئی انتظام. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: اذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان ادركتم المبيت ان لم يذكر الله عند طعامه قال الشيطان ادركتم المبيت والعشاء. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب بندہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے اللہ کا ذکر نہ کرے تو پھر شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے کہ اب یہاں تمہارے لیے کھانے کا بھی انتظام ہے اور یہاں رکنے کا بھی انتظام ہے. تو معزز ناظرین، اس حدیث کی روشنی میں ہم اللہ کے ذکر کی اہمیت، اس کی فضیلت سمجھ سکتے ہیں، اور گھر میں داخل ہوتے وقت اس اہم ادب کا پاس و لحاظ انسان کر لے کہ دایاں پیر داخل کر کے اللہ کا ذکر کر کے گھر میں داخل ہو جائے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے شیطان اپنے ساتھیوں کو لے کر کے وہاں سے نکل جاتا ہے، ان کے لیے رکنے کا کوئی مقام وہاں نہیں ہے. کھاتے ہوئے بھی اللہ کا ذکر کرنا ضروری ہے، اس سے شیطان اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے نکل جاتا ہے. ورنہ اگر مسلمان کھاتے ہوئے یا گھر میں داخل ہوتے ہوئے اللہ کا ذکر نہیں کرتا ہے، وہاں شیطان اپنا ٹھکانہ بنا لیتا ہے. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اس حدیث کو، اس ادب کو سیکھنے اور سننے سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.